أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وفی سمود ای وترکنا فی سمود آیتن، اور قوم سمود میں بھی ہم نے ایک نشانی چھوڑی، یعنی ان کے ہلاک کرنے میں ہم نے ایک نشانی چھوڑی. وفی سمود اذ قیل لہم تمتعوا حتی حین، اور قوم سمود میں اذ قیل لہم جب ان سے کہا گیا تمتعوا کہ تم نفع اٹھاؤ حتی حین کچھ وقت تک، ایک وقت تک تم کیا کر لو نفع اٹھا لو اس دنیا کے اندر، جس قدر تم لوگ سرکشی کرتے ہو کچھ نفع اٹھا لو پھر اللہ کے عذاب کا مزہ چکھنے کے لیے تیار رہو. وفی سمود اذ قیل لہم تمتعوا حتی حین، اور قوم سمود میں جب کہا گیا ان سے کہ تم نفع اٹھاؤ ایک وقت تک، فعتوا عن امر ربہم، فعتوا پس انہوں نے سرکشی کی، عن امر ربہم اپنے پروردگار کے حکم سے، فاخذتہم الصاعقہ، صاعقہ عذاب کو کہتے ہیں بھائی، یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا، صاعقہ عذاب یا آسمان سے گرنے والی وہ بجلی جس کی بڑی زوردار کڑک ہوتی ہے بھائی، آسمان سے گرنے والی وہ بجلی جس کی بڑی زوردار کڑک ہوتی ہے. فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ پس ان کو عذاب نے پکڑ لیا، ایک معنی. دوسرا میں نے بتلایا وہ بجلی جس کی بڑی زوردار کڑک ہوتی ہے، وہ کڑک والی بجلی، اس تو چنانچہ بعض نے یہ ترجمہ کیا فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ پس ان کو کڑک نے پکڑ لیا. وَهُمْ يَنظُرُونَ اس حال میں کہ وہ دیکھ رہے تھے، یہ حال ہے ہم ضمیر سے جو ما قبل میں آئی. فَعَتَوْا عَنْ عَمْرِ رَبِّهِمْ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ وَهُمْ يَنظُرُونَ پس انہوں نے سرکشی کی اپنے پروردگار کے حکم سے، پس پکڑ لیا ان کو کڑک نے کہ وہ دیکھ رہے تھے، اس حال میں کہ وہ دیکھ رہے تھے. فَمَا اسْتَطَاعُوا مِنْ قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ پس وہ استطاعت نہیں رکھتے تھے من قیام کھڑے ہونے کی، وما کانوا منتصرین. انتصرا کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ پہلے بھی گزر چکا، بدلہ لینا بھائی، بدلہ لینا. وما کانوا منتصرین اور نہ وہ بدلہ لینے والے تھے. فما استطاعوا من قیام پھر نہ تو وہ کھڑے ہو سکے، وما کانوا منتصرین اور نہ ہی بدلہ لے سکے بھائی. بڑی سرکشی کرنے والے قوم تھی لیکن جب ہماری طرف سے عذاب آیا تو پھر ان کی یہ حالت ہوئی، نہ تو وہ کھڑے ہونے کے قابل رہے اور نہ ہی اپنا بدلہ لینے کے قابل رہے. فَمَا اسْتَطَاعُوا مِنْ قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ پس نہ تو وہ کھڑے ہونے کی استطاعت رکھتے تھے اور نہ ہی وہ بدلہ لے سکتے تھے. یا فَمَا اسْتَطَاعُوا مِنْ قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ پس نہ تو وہ کھڑے ہو سکے اور نہ وہ بدلہ لے سکے. وَقَوْمَ نُوحٍ مِنْ قَبْلِ اَيْ أَهْلَكْنَا قَوْمَ نُوحٍ مِنْ قَبْلِ اور ہم اور قوم نوح کو اس سے پہلے، یعنی ہم نے ہلاک کیا قوم نوح کو اس سے پہلے. انہم کانوا قوما فاسقین بے شک وہ فاسق لوگ تھے. والسماء بنیناها بأیدٍ وإنا لموسعون
بِأَيْدٍ رسم الخط دیکھ رہے ہیں بھائی، بِأَيْدٍ ایک دندانہ یا کا ہے، ایک یہ دندانہ زائد، یہ قرآن کا رسم الخط ہے، میں نے بتلایا قرآن کا اپنا رسم الخط ہے، عام عربی قواعد کے مطابق ایک ہی دندانہ ہونا چاہیے تھا لیکن یہاں دو دندانے ہیں بھائی. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ اور آسمان کے بنایا ہم نے اس کو اپنے ہاتھوں سے، یعنی اپنی قدرت سے، ہم نے اس کو اپنی قدرت سے بنایا. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ اور بے شک ہم وسیع قدرت والے ہیں. ترجمے پر نظر ہے بھائی، وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ اور آسمان کے بنایا ہم نے اس کو بِأَيْدٍ اپنی قدرت سے، بِأَيْدٍ قدرت سے. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ اور بے شک ہم وسیع قدرت والے ہیں. عربی میں کہتے ہیں کوئی شخص جب قوت والا اور قدرت والا ہو جائے تو کہتے ہیں اَوْسَعَ الرَّجُلُ، کیا کہتے ہیں؟ اوسعَ الرَّجُلُ، قدرت والا ہوا وہ. تو اسی سے موسعون، ہم کیا ہیں؟ قدرت، وسیع قدرت والے ہیں. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ بے شک ہم وسیع قدرت والے ہیں. ایک ترجمہ، دوسرا ترجمہ، وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ اور بے شک ہم وسعت پیدا کرنے والے ہیں، ہم وسیع کرنے والے ہیں. مانا یہ کہ ہم نے آسمان کو بنایا اور ہم نے اس میں وسعت پیدا کی، خوب وسیع بنایا اس کو بھائی. مانا سمجھ میں آیا؟ وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ بے شک آسمان کو ہم نے اپنی قدرت سے بنایا. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ اور بے شک ہم البتہ وسعت پیدا کرنے والے ہیں، وسیع بنانے والے ہیں. اور یاد رکھیے یہ اسم فاعل ہے، اسم فاعل، اسم فاعل. آپ کہتے ہیں زید ضارب جبکہ وہ پٹائی کرنے والا ہو. اب دیکھو زید کو جو آپ نے ضارب کہا، ہو سکتا ہے اس نے پانچ دن پہلے کسی کی پٹائی کی تھی، آج آپ اس کو کہہ رہے ہیں زید ضارب، زید کیا ہے؟ پٹائی کرنے والا ہے. ہو سکتا ہے ابھی وہ کسی کی پٹائی کر رہا ہو تو آپ کہیں گے زید ضارب، زید کیا ہے؟ پٹائی کر رہا ہے. ہو سکتا ہے اس نے کہا ہو میں کل عمر کی پٹائی کروں گا، آپ آج ہی اس کو کہہ دیتے ہیں زید ضارب، زید پٹائی کرنے والا ہے. تو اس میں فاعل کا اطلاق ماضی کے اعتبار سے بھی ہو سکتا ہے، حال کے اعتبار سے بھی اور مستقبل کے اعتبار سے. لیکن یاد رکھو حال کے اعتبار سے ہو تو یہ ہے حقیقت، اس وقت زید پٹائی کر رہا ہے اور آپ کہیں زید ضارب، زید کیا ہے؟ پٹائی کرنے والا ہے، اس وقت وہ حقیقتاً ضارب ہے، یہ ہے حقیقت. اور ماضی کے اعتبار سے اگر کہیں ضارب تو یہ مجاز ہے، کیونکہ زید ضارب کو تو کیا مانا؟ زید پٹائی کرنے والا ہے. اور اس وقت وہ پٹائی کرنے والا ہے، اس وقت کر رہا ہے پٹائی؟ نہیں، یہ تو کب کی اس نے پٹائی؟ ماضی میں کی تھی. تو اس آپ تو اس وقت اس کو ضارب کہہ رہے ہیں، اس وقت تو وہ ضارب نہیں ہے لیکن آپ اس کو ضارب کہہ رہے ہیں، تو یہ مجاز ہے، یہ کیا ہے؟ اسی طرح مستقبل میں وہ کرے گا، ابھی تو نہیں کر رہا لیکن آپ تو ابھی کہہ رہے ہیں زید ضارب، زید پٹائی کرنے والا ہے، تو یہ بھی مجاز ہے. تو اس میں فاعل حال کے معنی میں ہو تو حقیقت ہے، ماضی یا مستقبل کے معنی میں ہو تو مجاز ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ اور بے شک ہم البتہ وسیع کرنے والے ہیں. بعض نے یہ ترجمہ کیا، ایک ترجمہ تو میں نے پہلے بیان کیا، وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ بے شک ہم وسیع قدرت والے ہیں. اس میں صرف قدرت کی وسعت کا بیان ہے، ہم بڑی قدرت والے ہیں. اور دوسرا وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ اس سے کہ ہم وسیع کرنے والے ہیں، یعنی آسمانوں کو، کس کو؟ آسمانوں کو. اور کب کیا وسیع اللہ نے آسمانوں کو؟ زمانہ ماضی میں.
تو یہاں اس میں فاعل حقیقی معنی میں ہوا یا مجازی معنی میں؟ مجازی معنی میں ہوا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ بَئِ یہ معنی مجازی اعتبار سے ہے کہ ہم وسعت پیدا کرنے والے ہیں, یعنی ہم نے وسعت پیدا کی, آسمانوں کو بڑا وسیع بنایا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ جدید ترجمہ سنیں بھائی. جدید ترجمہ تو وہی, بے شک ہم وسعت پیدا کرنے والے ہیں, وسیع کرنے والے ہیں, لیکن اب سائنس نے بتلایا کہ یہ ستارے, یہ کہکشائیں جن کو ہم دوربینوں سے دیکھتے ہیں, یہ بڑی رفتار سے ایک دوسرے سے دور بھاگ رہی ہیں. یوں لگتا ہے جیسے کائنات ابھی بھی پھیلتی جا رہی ہے, یوں معلوم ہوتا ہے جیسے کائنات ابھی بھی پھیلتی جا رہی ہے. تو جدید نظریہ یہ ہے کہ اس وقت بھی کائنات پھیل رہی ہے بھائی. یہ معنی کیا جائے تو وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ حقیقت میں آ گیا بھائی. ہم اس میں کیا کہ ہم وسیع کرنے والے ہیں, یعنی اس وقت بھی ہم کیا کر رہے ہیں, اس کو وسیع کرتے چلے جا رہے ہیں, ہم وسیع کرنے والے ہیں بھائی. فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ کہتے ہیں ستارے اس طرح ایک دوسرے سے دور بھاگ رہے ہیں جیسے آپ ایک غبارہ پھلائیں اور اس پر نقطے لگا دیں قلم سے, اور پھر اس کے بعد آپ مزید اس میں ہوا بھرنا شروع کریں تو نقطے ایک دوسرے سے دور جلد ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ غبارہ پھیلتا چلا جائے گا, نقطے ایک دوسرے سے. اسی طرح ستارے ایک دوسرے سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. معلوم ہوا یہ کائنات پھیل رہی ہے بھائی. تو معلوم ہوا یہ لموسعون اپنے یہ حقیقت ہے, مجاز نہیں ہے بھائی. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون اور آسمان کے بنایا ہم نے اس کو اپنے ہاتھ اپنی قدرت سے, اور بے شک ہم وسیع کرنے والے ہیں, یعنی وسیع کر رہے ہیں. والارض فرشناها فنعم الماهدون اور زمین کے ہم نے اس کو فرشناها اس کو بچھونا بنایا, ہم نے اس کو بچھایا. اور زمین کے ہم نے اس کو بچھایا فنعم الماہدون پس کیا ہی اچھا بچھانے والے ہیں ہم. نعم افعال مدہ میں سے آپ پڑھ چکے ہیں, یہ ایک فاعل چاہتا ہے ایک مخصوص بالمدہ. فاعل تو الماہدون ہے, مخصوص بالمدہ محذوف ہے, وہ کیا ہوگا؟ نحن. فنعم الماہدون نحن بس اتنا اچھا بچھانے والے ہیں ہم. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اور یہ انشاء کے لیے آتا ہے, انشاء مدہ کے لیے اس میں خبر نہیں ہوتی بلکہ انشاء مدہ ہے, یعنی مدہ کی جا رہی ہے کسی چیز کی. والارض فرشناها فنعم الماہدون اور زمین کے ہم نے اس کو بچھایا پس کیا ہی اچھا بچھانے والے ہیں ہم. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ اور ہر چیز سے ہم نے پیدا کیے جوڑے تاکہ تم نصیحت قبول کرو, تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا اور ہر چیز سے ہم نے پیدا کیے زَوْجَيْنِ جوڑے. تو بس اسی جنس کے جوڑے ہیں, مذکر مؤنث بھائی, مذکر اور مؤنث. بعض زدین سے جوڑے ہیں, صبح ہے تو اس کے مقابلے میں ہم نے رات بنائی, سردی ہے تو اس کے مقابلے میں گرمی بنائی, دن ہے تو اس کے مقابلے میں رات بنائی, خوشی ہے تو اس کے مقابلے میں غم بنایا, خوشی ہے تو اس کے مقابلے میں غم بنایا, اور اسی طرح بھائی آزاد ہیں. مشرق ہے تو اس کے مقابلے میں مغرب بنائی, شمال ہے تو اس کے مقابلے میں جنوب بنایا. تو ہر چیز کے جوڑے جوڑے ہم نے بنا دیے. اور میں نے یہ پہلے بھی بتلایا تھا کہ پہلے تو یہ علم نہیں تھا کہ پودوں میں بھی نر و مادہ ہوتے ہیں. اب جوں جوں سائنس ترقی کر رہی ہے, اللہ کی نئی نئی قدرتیں جن سے ہم پہلے واقف نہیں تھے اب سامنے آ رہی ہیں,
کہ اللہ نے کیا کیا مخلوقات کس کس طرح کی پیدا کی ہیں. بھائی درختوں پودوں کے اندر بھی بعض پودے ہی نر ہوتے ہیں, وہ جو پھول پیدا کرتے ہیں, وہ بعض پودے مادہ ہوتے ہیں, ان کے پھولوں کے ساتھ ان کے وہ ذرات جا کر ملیں گے تو پھر آگے بیج بنیں گے, ورنہ بیج نہیں بنیں گے. بھائی وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, اور ہر چیز میں ہم نے جوڑے پیدا کیے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ, فر یا فرو کے معنی بھاگنے کے ہیں. یاد رکھیے ایک طرفی نقطہ ہمیشہ یاد رکھیں, آسان سا ہے. فر یا فرو مضاعف ہے, مادہ کیا ہے؟ فَرَرَ فا را را, دو را ہیں, یہ مضاعف ہے. ایک ہی حرف دو جنس کے آئے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مضاعف. مضاعف اگر فعل اگر باب ضربہ سے آئے تو وہ لازمی ہوتا ہے, یعنی فعل متعدی نہیں ہوگا بلکہ کیا ہوگا؟ فعل لازم. فر یا فرو کے معنی بھاگنا, اس کے لیے مفعول کی ضرورت نہیں ہے. فر زید, زید بھاگا, مفعول کی ضرورت نہیں. اور اگر یہی مضاف باب نصرہ سے آئے تو اس کے لیے مفعول چاہیے ہوگا, یہ فعل متعدی ہوگا. مد یا مدو کے معنی لمبا کرنا, بڑھانا, تو اس کے لیے مفعول چاہیے. مدد تو یدی, میں نے اپنا ہاتھ بڑھایا, اپنا ہاتھ لمبا کیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ ضابطہ یاد رکھیں, یہ بڑی جگہ آپ کو کام دے گا. مضاف اگر فعل اگر باب ضربہ سے آئے تو وہ فعل لازم ہوتا ہے, اور اگر باب نصرہ سے آئے تو وہ فعل متعدی ہوتا ہے. ففروا الى اللہ, پس تم بھاگو اللہ کی طرف. انی لکم منہ نذیر مبین, بے شک میں تمہارے لیے اس کی طرف سے نذیر مبین, واضح ڈرانے والا ہوں. بے شک میں تمہیں اس کی طرف سے واضح ڈرانے والا ہوں. انی لکم منہ نذیر مبین, ففروا الى اللہ انی لکم منہ نذیر مبین, پس تم لوگ بھاگو اللہ کی طرف, بے شک میں تمہیں اس سے واضح ڈرانے والا ہوں, واضح خبردار کرنے والا ہوں. ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر, اور تم نہ بناؤ اللہ کے ساتھ اور معبود, تم اللہ کے ساتھ اور معبود نہ بناؤ. انی لکم منہ نذیر مبین, بے شک میں تمہیں اس سے واضح خبردار کرنے والا ہوں. کذالک ما اتى الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون, اسی طرح ما اتى الذین من قبلہم, نہیں آیا ان لوگوں کے پاس جو ان سے پہلے تھے, میر رسول ان کوئی رسول, الا قالو مگر یہ کہ انہوں نے کہا ساحر او مجنون, کہ یہ جادوگر ہے یا دیوانہ ہے, جادوگر ہے یا دیوانہ. اللہ فرما رہے ہیں جیسے یہ لوگ آپ کو جادوگر یا دیوانہ کہتے ہیں, اسی طرح پہلے جو لوگ تھے ان کے پاس جب بھی کوئی پیغمبر آیا انہوں نے ہمیشہ یہی بات کی کہ یہ جادوگر ہے یا دیوانہ ہے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ما اتى الذین, الذین یہ مفعول ہے عطا کے لیے. کذالک ما اتى الذین من قبلہم من رسول, اسی طرح نہیں آیا ان لوگوں کے پاس جو ان سے پہلے تھے کوئی رسول. الا قالوا ساحر او مجنون, مگر یہ کہ انہوں نے کہا کہ جادوگر ہے یا دیوانہ ہے. یہ تو ما اور اللہ کے ساتھ تھا, با محاورہ ترجمہ کیا ہوگا؟ اسی طرح وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے ان کے پاس جو بھی رسول آیا انہوں نے یہی کہا کہ یہ جادوگر ہے یا دیوانہ ہے. اتوافو بھی, تواسو وصیت سے ہے, وصیت سے, اور باب تفاعل ہے, باب اور باب تفاعل کا کیا خاصہ ہے؟ یہ جانبین سے فعل کو چاہتا ہے, جانبین سے فعل کو چاہتا ہے.
مثلا آپ کہتے ہیں تضاربا زید عمر، زید اور عمر نے ایک دوسرے کی پٹائی کی، جانبین سے فعل آیا، زید بھی پٹائی کرنے والا اور عمر بھی، زید اور عمر دونوں نے ایک دوسرے کی پٹائی کی، تو یہاں بھی باب تفاعل ہے. اتواصوا، کیا انہوں نے ایک دوسرے کو وصیت کی ہے، بھی اس کی، کیا یہ ایک دوسرے کو یہ وصیت کرتے چلے آئے ہیں؟ اللہ فرما رہے ہیں یہ لوگ بھی آپ کو یہی کہتے ہیں کہ آپ جادوگر ہیں یا دیوانے ہیں. اس سے پہلے بھی جتنی کافر قومیں گزری تھیں ان کے پاس جب بھی کوئی پیغمبر آتا تھا وہ یہی کہتے تھے یہ جادوگر ہے یا دیوان. کیا یہ ایک دوسرے کو نصیحت کرتے، ایک دوسرے کو وصیت کرتے چلے آئے ہیں کہ یہ کہنا کہ جادوگر ہے یا دیوان؟ ہر ایک یہی بات کرتا ہے. آگے اللہ فرماتے ہیں کہ بل ہم قوم تاؤن، یعنی یہ ایسی بات نہیں وصیت نہیں کی، بل ہم قوم تاؤن، بلکہ یہ لوگ ہی سرکش ہیں بھائی، یہ لوگ ہی، بل ہم قوم طاغون، بلکہ یہ سرکش لوگ ہیں. اتواصوا به، کیا انہوں نے ایک دوسرے کو یہ وصیت کی ہے، اس قول کی وصیت کی ہے، بل ہم قوم طاغون، بلکہ یہ لوگ سرکش ہیں. فتول عنہم، پس آپ ان سے رخ پھیر لیجئے، ان سے اعراض کیجئے. فما انت بملوم، پس آپ نہیں ہیں ملامت کیے ہوئے، بس آپ ملامت کیے ہوئے نہیں ہیں، یعنی آپ پر کوئی ملامت نہیں ہے. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ، بس آپ ان سے رخ پھیر لیجئے. فَمَا أَنْتَ بِمَلُومٍ، بس آپ ملامت کیے ہوئے نہیں ہیں، یعنی آپ پر کوئی ملامت نہیں ہے. آپ کا کام پہنچا دینا ہے، منوانا آپ کا کام نہیں ہے، آپ پر کوئی ملامت نہیں، آپ نے اپنا کام کر دیا، ان کو خوب اچھے طریقے سے بار بار ان کو پیغام پہنچا دیا. وذکر، اور نصیحت کرتے رہیے. فإن الذکر تنفع المؤمنین، بس بے شک کیونکہ نصیحت جو ہے تنفع المؤمنین، وہ نفع دیتی ہے اہل ایمان کو. وذکر، اور نصیحت کیجئے. فإن الذکر تنفع المؤمنین، بس بے شک نصیحت مومنین کو نفع دیتی ہے. وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، اور آپ نصیحت کیجئے کیونکہ نصیحت جو ہے وہ مومنین کو نفع دیتی ہے. وذکر، آپ نصیحت کیجئے. فإن الذکر، میں نے کیا ترجمہ کیا؟ آپ نصیحت کیجئے کیونکہ بے شک نصیحت مومنین کو نفع. یاد رکھیے یہ کبھی کبھار فا تعلیلیہ آتا ہے، فا کیا کہتے ہیں؟ تعلیل، ما قبل کی علت بیان کرتا ہے، ما قبل کی علت، وہاں اس کا ترجمہ کیونکہ کے ساتھ کریں گے. وذکر، اور آپ نصیحت کیجئے. فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، کیوں نصیحت کیجئے؟ وجہ کیا ہے، علت کیا ہے؟ کیونکہ نصیحت مومنین کو نفع دیتی ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہ کتابوں میں استعمال ہوتی ہے یہ اس طرح فا، تو آپ اس کے مطابق ترجمہ کر سکتے ہیں بھائی. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور میں نے نہیں پیدا کیا جن اور انسانوں کو، إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، مگر یہ کہ وہ میری عبادت کریں. لِيَعْبُدُونِ، یہ نون کا کسرہ کیا بتلا رہا ہے؟ یا حذف ہوئی ہے بھائی. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا مگر یہ کہ وہ میری عبادت کریں. با محاورہ ترجمہ کیا ہوگا بھائی؟ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت ہی کے لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں، میری عظمت کا اقرار کریں، میری بندگی بجا لائیں بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ کتنے واضح لفظوں میں قرآن میں اللہ فرما رہے ہیں کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے اور اپنی عظمت کا اقرار کرنے کے لیے میں نے ان کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عظمت کا اقرار کریں، میری بندگی کریں.
اور اسکولوں وغیرہ کی بعض کتابوں میں انہوں نے لکھا ہوتا ہے کہ انسانوں اور جنوں کو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا نہیں کیا، اگر عبادت کی بات ہوتی تو اس کے لیے تو فرشتے ہی کافی تھے۔ پتہ نہیں اب ہوگا یا نہیں، جب ہم پڑھتے تھے اسکول میں اس وقت تو یہ صریح بات مجھے اب تک یاد ہے، پتہ نہیں کس جماعت کی اسلامیات میں شامل تھی، بے شک اسلامیات، تو یہ اسلامیات لکھنے والے بھی حیرت ہوتی ہے کہ اتنی بڑی اتنی سنگین غلطی، بھائی قرآن کے بالکل واضح اور صریح خلاف ایک بات طلبا کو سکھائی جا رہی ہے، تو پتہ نہیں اب بھی اس طرح کی باتیں ہوں گی یا نہیں۔ تو یہ عدم علم نہ ہو تو اس طرح غلطیاں ہوتی ہیں بھائی، یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے کہ اس خطے کے اندر اسلامی مدارس کثرت سے موجود ہیں، اسلامی مدارس، اور یہ جو اسلام کچھ دکھائی دیتا ہے یہ انہی مدارس کی برکت ہے بھائی، انہی مدارس، سمجھ میں آیا، جہاں مدارس ہیں وہاں اسلام ہے، جہاں مدارس ختم ہوئے وہاں سے اسلام ہی ختم ہو جاتا ہے، جیسے یہ روس کا علاقہ سمرقند و بخارا آپ نے سنا ہوگا، یہ روس کا علاقہ تھا سمرقند و بخارا بھائی، اسلام کا بہت بڑا مرکز تھا، ہمارے بڑے بڑے جبال العلوم، بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے ائمہ وہاں کے رہنے والے تھے، امام بخاری وہاں کے رہنے والے، امام ترمذی وہاں کے رہنے والے، امام مسلم وہاں کے رہنے والے، صاحب ہدایہ وہاں کے رہنے والے، جتنے آپ دیکھیں بڑے بڑے، بہت اکثر آپ کو بڑے بڑے علم کے جو پہاڑ ہیں آپ کو اسی علاقے کے دکھائی دیں گے۔ تو جب، اور وہ مرکز تھا اسلام کا بھائی، مدارس کا بے شمار مدارس تھے، بڑے بڑے علماء اولیاء تھے، خانقاہیں تھیں، اسلام کا مرکز تھا جہاں سے دوسرے لوگ آ کر اسلام سیکھا کرتے تھے، اور پھر وہاں وہ مدارس ختم ہوئے تو اسلام ہی مٹ گیا۔ اب تو کچھ پھر صورتحال بہتر ہوئی تبلیغی جماعت کی برکت سے، تبلیغی جماعتیں روس کے اس علاقے میں جاتی ہیں، ورنہ یہ ابھی اب سے صرف 10-15-20 سال پہلے یہ حالت تھی اس علاقے میں جو اسلام کا مرکز تھا، کہ وہاں پر کلمہ پڑھنے والا نہیں ملتا تھا بھائی، لوگوں کی یہ حالت تھی، پوچھتے تھے مسلمان ہو؟ جی ہاں میں مسلمان ہوں، کلمہ سناؤ، کلمہ تو مجھے نہیں آتا بھائی، پھر کیسے مسلمان ہو؟ بس ہم نے اپنے بڑوں سے اس طرح سنا ہے کہ ہم مسلمان ہیں۔ جنت جہنم اللہ کو جانتے ہو؟ نہیں، یہ تو مجھے نہیں پتا۔ اس حد تک جہالت آ گئی، اسلام سے بے خبری آ گئی، یہ مدارس ختم ہوئے تو یہ مدارس، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت اور بہت بڑا فضل ہے اس علاقے کے لوگوں پر کہ یہاں یہ دین نظر آ رہا ہے۔ تو یہ خیر و برکات جو تھیں یہ سمرقند و بخارا روس کے علاقے میں تھیں، جن کو اللہ نے پھر بر صغیر میں منتقل کر دیا۔ اب دنیا کے بڑے بڑے علم کے مراکز بر صغیر، پاکستان، ہندوستان وغیرہ، ان علاقوں میں ہیں بھائی، تو وہ برکات اللہ نے یہاں منتقل کر دیں۔ دعا کرو اللہ تا قیامت ان برکات کو اسی علاقے میں اسی طرح باقی رکھے اور ان میں اور اضافہ فرماتے رہیں بھائی۔ اللہ کے ہاں تو کوئی کمی نہیں، اگر اس علاقے سے اٹھا لیں گے دوسرے علاقے کو مرکز بنا دیں گے، تو بس دعا کرو اللہ ان برکات کو تا قیامت باقی رکھے، اور ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کو بھی اللہ ایمان پر ہی باقی رکھے، ایمان پر، اور ہم سب کا خاتمہ بھی اللہ ایمان پر فرمائے، اور بغیر حساب کتاب کے اللہ ہم سب کو جنت الفردوس نصیب فرمائے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت ہی کے لیے پیدا کیا ہے۔ ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون،
میں نہیں چاہتا ان سے مر رزق ان کوئی رزق، میں ان سے کوئی رزق نہیں چاہتا جن اور انسانوں سے، وما اريد ان يطعمون اور نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ ان يطعموني کہ وہ کیا کریں مجھے کھلائیں بھائی، وما اريد ان يطعمون اور میں نہیں چاہتا کہ وہ مجھے کھانا کھلائیں، ان يطعموني یہاں بھی یا حذف ہوئی ہے یا متکلم، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون میں نہیں چاہتا ان سے کوئی رزق اور نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں، ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين یقینا اللہ ہی وہ رزق دینے والا ہے، ذو القوه قوت والا ہے، المتین مضبوط ہے، ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين یقیناً اللہ وہ رزق دینے والے ہیں قوت والے ہیں، المتین مضبوط ہیں، فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ ذنوب بھائی یاد رکھیے ذنوب کا ایک معنی ہے حصہ، معنی کیا ہوا حصہ، تو یوں ترجمہ ہوگا فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے ایک حصہ ہے، یعنی کس میں سے حصہ ہے عذاب میں سے، فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ پس بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے ایک حصہ ہے جیسے کہ حصہ تھا ان مثل ذنوب اصحابہم جیسے کہ ان کے ساتھیوں کا حصہ، جیسے کہ ان کے ساتھ یہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے بھی ایک حصہ ہے جیسے کہ ان کے ساتھیوں کے مثل ذنوب اصحاب ان کے ساتھیوں کے حصے کی طرح، ان کے ساتھیوں کے بس بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے ایک حصہ ہے ان کے ساتھیوں کے حصے کی طرح، فلا یستعجلون پس یہ جلدی نہ کریں، فلا یستعجلونی یہاں بھی یا محذوف گئی، پس یہ مجھ سے جلدی نہ کریں، معنی سمجھ میں آ گیا، جیسے ان کے ساتھی جو تھے یعنی جو ان کی طرح شرک کرنے والے تھے جیسے ان کا لیے عذاب میں حصہ تھا وہ ان کو کچھ دنیا میں ان پر وہ عذاب آیا اور کچھ حصہ جو ان کا آخرت میں ہے تو یہ جیسے ان کا حصہ تھا عذاب میں اسی طرح ان لوگوں کا بھی عذاب میں ایک حصہ ہے، فلا یستعجلون پس یہ مجھ سے جلدی نہ کریں جلدی نہ مچائیں یعنی اس کو جلدی نہ طلب کریں، یہ تو ایک معنی ذنوب کا کیا معنی کیا حصہ، ذنوب کا دوسرا معنی بھائی ذنوب کہتے ہیں بڑے ڈول کو بھائی، کنویں سے پانی کس کے ذریعے نکالتے ہیں ڈول کے ذریعے پانی نکالا جاتا ہے، وہ برتن جس سے پانی نکالتے ہیں کنویں سے وہ ڈول کہلاتا ہے، تو اور ڈول جو ہے یہ جب خالی ہو تو یہ پانی کے اوپر تیرتا ہے اور پھر جوں جوں یہ بھرتا چلا جائے گا ڈوبتا جائے گا، جب پورا بھر جائے گا تو بالکل ڈوب جائے گا بھائی، تو اللہ فرما رہے ہیں فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا بے شک وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے ڈول ہے جیسے کہ ان کے ساتھیوں کے لیے ڈول تھا، یعنی جیسے ان کے لیے ڈول تھا ان کے لیے بھی ڈول ہے، ان کا ڈول بھر گیا تو ڈوب گیا اسی طرح ان کا ڈول بھی گناہوں سے بھر جائے گا تو ڈوب جائے گا، فلا یستعجلون تو یہ مجھ سے جلدی نہ کریں، یہ کہتے تھے نا آتا کیوں نہیں وہ عذاب آتا کیوں نہیں جو ہمیں کہتے ہو، اللہ فرما رہے ہیں جلدی نہ کریں ان کے لیے بھی وہ عذاب کا ڈول ہے تو وہ ان پر آئے گا، فَوَيْلُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوعَدُونَ پس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، مِنْ يَوْمِهِمْ ان کے اس دن سے، الَّذِي يُوعَدُونَ جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے،
فویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون، پس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا ان کے اس دن سے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، جس دن کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے اس دن ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا ہلاکت ہے، اس دن ان کے لیے کچھ عذاب تو دنیا ہی میں یہ چکھ لیں گے، اور وہ دن جس کو طلب کر رہے ہیں وہ بھی آ جائے گا پھر جس دن ان کو پورا عذاب دیا جائے گا۔ بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون، بس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا ان کے اس دن سے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ چلیے بس، وہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔